السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جمعہ کے دن اور جمعہ کی رات کثرت سے درود شریف پڑھا کرو، جو ایسا کرے گا میں قیامت کے دن اس کی شفاعت کروں گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس آدمی نے اللہ تعالیٰ کو اپنا پروردگار اور اسلام کو اپنا دین اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا رسول خوشی سے مان لیا تو سمجھو کہ اس نے ایمان کا ذائقہ چکھ لیا. اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین. اگر یہ ویڈیو آپ حضرات کو پسند آئے تو لائک اور شیئر ضرور کر دیں، اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے اس چینل عبد المنان میواتی کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب ضرور کر لیں اور بیل بٹن کو بھی دبا دیں تاکہ آپ کو ہماری نئی ویڈیو ملیں سب سے پہلے. اللہ آپ سب کا حافظ و نگہبان. والسلام.